बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। आज मैंने कुछ बात करनी है शर्फ़ ज़ोहरा के हवाले से कि 3 महीने तक शर्फ़ ज़ोहरा में कौन कौन से बरूज की किस्मत अच्छी होगी और रुपया, पैसा, दौलत, इज़्ज़त और मोहब्बत सब कुछ मिलने वाला है। वो कौन से बरूज हैं वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे। इससे पहले तो मुश्तरी का साल था, मोहब्बत का महीना था फरवरी, और अब जो सा शर्फ़ ज़ोहरा का महीना है, इसमें कामयाबियाँ कैसे मिलने वाली हैं वो ज़ंजानी साहब से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर कैसे हैं आप? अल्लाह के करम है, बिल्कुल ठीक है। सर और मोहब्बत का महीना ख़त्म हो गया, अब पैसे का महीना शुरू नहीं हो सर, गया। मोहब्बत का महीना ख़त्म नहीं हुआ, मोहब्बत के महीने का तसलसल चल रहा है। ठीक है। फरवरी का महीना वैसे ही चूँकि मोहब्बत के ज़ेर असर भी होता है, और इस साल जो है वीनस की प्लेसमेंट की वजह से ठीक है। वो महीना मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत हो गया था। अच्छा, मोहब्बतें बढ़ रही हैं। मोहब्बतें बढ़ रही हैं। क्या अब बात ये एक ब्लेसिंग है 2025 की कि वीनस की जो खूबसूरत और एग्जॉल्टेड हाउस में ट्रांजिट चल रहा था, ठीक है। वो सिर्फ फरवरी के महीने के साथ ख़त्म नहीं होगी। ठीक है। वो तसलसल एक कायम रहेगा, और ये तसलसल तब तक कायम रहेगा जब तक जो है वीनस अपने शर्फी दर्जात से नहीं गुजर जाता। ठीक है। अब वीनस जो है ना सिर्फ शर्फी दर्जात से गुजरेगा, बल्कि फिर रेट्रोगेटेड होकर दोबारा से फिर वो ट्रांजिट से गुजरेगा, तो उसके शर्फी दर्जात जो हैं दोबारा से फिर आएंगे। क्या तो इस एतबार से ये तसलसल किसी एक महीने के ऊपर मुहित नहीं है। इस लिहाज से शर्फ़ ज़ोहरा की हमें खूबसूरत घड़ियाँ जो हैं, हमें वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट में कोई 3 मरतबा और वैदिक स्कूल ऑफ थॉट में कोई 2 मरतबा तो उसकी शर्फी दर्जात मिलेंगे। अच्छा, लाजमी तौर क्या पर बात है। जिनके स्पेसिफिक टाइमिंग्स जो हैं वो ज़ंजानी जंतरी में भी मौजूद हैं। ठीक है। लेकिन हम उन शर्फी दर्जात से पहले का जो वक्त है उसको अगर देखें ना, तो वो वक्त भी अपने तौर के ऊपर बहुत खूबसूरत है, क्योंकि उस टाइम में हमारे पास मेजरली तौर के ऊपर वीनस के अलावा बाकी प्लानिटरी पोजीशंस की भी खूबसूरत सातें जो है वो आ रही हैं। अच्छा। तो इस एतबार से शर्फ़ ज़ोहरा का जो टाइम है वो सिर्फ किसी एक दिन के ऊपर या 2 दिन के ऊपर मुहित नहीं होगा। इस साल में 2025 में शर्फ़ ज़ोहरा का जो टाइम है ये तसलसल के साथ कोई 3 साढ़े 3 महीने तक चलेगा। अच्छा। तो इस एतबार से 2025 जो है पिछले साल की निस्बत या अगले आने वाले साल की निस्बत इस साल जो है वो खुशबख्तियाँ मज़ीद बढ़ेंगी। क्या बात। अब शर्फ़ ज़ोहरा की अगर हम बात करें तो ज़ोहरा जो है, जो कि वीनस कहलाया जाता है, और वीनस जो है ये प्लानट है लग्जरीज़ का, दुनियावी नेमतों का, ख्वाहिशात के पूरा होने का, आपके इजहार मोहब्बत का, रिश्तों में मोहब्बत के कायम होने का, औलाद की फर्मा बरदारी का, आपके सोच में मिजाज में मिलनसारी रहने का, आपकी दुनियावी ख्वाहिशात पूरी होने का, लोगों से फ़ायदा फेवर्स मिल जाने का, आपकी इज़्ज़त को बढ़ाने का। आप जिस जगह पे जिस लेवल पे काम कर रहे हैं, चाहे आप मज़दूरी कर रहे हो, चाहे मुलाजमत कर रहे हो, चाहे स्टूडेंट हों, चाहे ख़तून खाना हो, वर्किंग वुमेन हो, चाहे आप बिज़नेस कर रहे हो, किसी कॉर्पोरेट जॉब पे हों, आपकी अपने अपने सर्कल में इज़्ज़त रिस्पेक्ट जो है वो बिल्डअप होना शुरू होगी, बढ़ना शुरू होगी। आपके सोच में यूनिक आइडियाज़ आना शुरू होंगे। अच्छा। अब शर्फ़ ज़ोहरा जब भी आता है तो वो शर्फ़ ज़ोहरा की जो एग्जॉल्टेड पोजीशन है वो किसी एक शख्स या किसी एक ज़ोडिक साइन के लिए फ़िक्स नहीं होती। उसमें हर शख्स और हर ज़ोडिक साइन का जो शख्स है वो उससे फ़ायदा और ब्लेसिंग्स हासिल कर सकता है। अच्छा। एक तो ये चीज़ है, वीनस नो डाउट किसी एक हाउस में एग्जॉल्ट कर रहा होगा, लेकिन वीनस नो डाउट किसी 2 ज़ोडिक साइंस का रूलिंग प्लानट होगा, लेकिन जो बाकी ज़ोडिक साइंस हैं उनके लिए भी वो किसी न किसी तौर के ऊपर फ़ायदा और ब्लेसिंग लेके आएगा। ठीक है। इसके साथ साथ शर्फ़ ज़ोहरा में जो सबसे ज़्यादा वज़ाइफ, अमाल, दुआएँ और लोग कोशिश कर रहे होते हैं वो तमाम तर चीज़ें होती हैं मोहब्बत के हवाले से। अब हम यहाँ पे मोहब्बत को जब डिस्कस करते हैं तो हम उसके मायने को ना बड़ा महदूद कर देते हैं, लिमिटेड कर देते हैं। हालांकि मोहब्बत वो भी है जो कि आप अपने वालिदैन से कर रहे हैं, मोहब्बत वो भी है जो कि आप अपने दोस्तों से कर रहे हैं, रुफ़का से कर रहे हैं, अपने अजीज़ व क़ारिब बहन भाइयों से कर रहे हैं, अपनी औलाद से रख रहे हैं, अपने साथ मिल के काम करने वाले लोगों के साथ करते हैं, अपनी ज़ात के साथ कर रहे हैं। क्योंकि इंसान सबसे ज़्यादा जो मोहब्बत कर रहा है वो या अपनी ज़ात से करता है, या अपने ब्लड रिलेटिव के साथ करता है, या अपने वालिदैन से करता है, और वालिदैन से ज़्यादा मोहब्बत वो किसी और शख्स से नहीं कर सकता। बेशक। अब इसी चीज़ को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी आपके ईमान का तकाज़ा करार दे दिया कि कोई भी शख्स जो कि अपनी ज़ात के अलावा अपने वालिदैन से भी ज़्यादा मुझसे मोहब्बत रखेगा तो वो हकीकतन जो है मोमिन कहलाएगा। तो इसी एतबार से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके वालिदैन के साथ मोहब्बत के मेयार से भी ऊपर का जो मेयार है, जो मुअद्दत का मेयार है, वो अपनी ज़ात के साथ या अपनी अहले बैत के साथ मंसूब किया है। अच्छा। इसी एतबार से जब भी हम मोहब्बत की मिराज तक जाते हैं या मोहब्बत के मायने को मज़ीद एक्सपेंड करते हैं
جو کہ ہمارے لیے نبی تک چلی جائے، نبی سے منسوب ہو، یا پھر ہمارے لیے اہل بیت کے لیے ہو، تو اس کو پھر ہم محبت نہیں، اس کو پھر ہم مودت بولتے ہیں، کیونکہ محبت سے کئی درجے اعلیٰ کی چیز ہے۔ تو اس اعتبار سے سب سے پہلے تو یہ چیز کلیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ شرف زہرہ کے ٹائم میں آپ محبت کے لیے ہر طرح کی اعمال کر سکتے ہیں، ہر طرح کی دعائیں کر سکتے ہیں، ہر طرح کے وظائف کر سکتے ہیں، جس میں بہت سارے جو عاملین ہوتے ہیں، اسٹرالوجرز ہوتے ہیں، پورا سال جو ہے وہ اس ٹائم کو انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ کس ٹائم کے اوپر یہ ٹائم آئے گا۔ وہ قرآنی نقوش بناتے ہیں، قرآنی الواح بناتے ہیں، وظائف کرتے ہیں، اسپیسیفکلی اس ٹائم کے اوپر دعائیں کرتے ہیں، اور اس میں بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ اپنی پسند کی شادی کرنا چاہ رہے ہوں، اپنے گھر والوں کو منانا چاہ رہے ہوں، اپنی چہرے میں مزید خوبصورتی لے کے آنا چاہتے ہوں، اپنی شخصیت میں مزید اور زیادہ پروکاریت لے کے آنا چاہتے ہوں، اپنی اولاد کی فرما برداری چاہتے ہوں، اچھا، اپنے گھر میں برکت خوشحالی چاہتے ہوں، اپنے رزق میں کاروبار میں لوگوں کو چاہتے ہیں کہ وہ مزید اور زیادہ آنا شروع ہوں، لوگ ان کی عزت کرنا شروع ہوں، کیونکہ اس ٹائمنگز میں وہ چیزیں بھی کی جاتی ہیں کہ جیسے کہ آپ کی کوئی شاپ ہے، جاب ہے، آپ کی کوئی جو ہے ایسی فیلڈ ہے جو کہ مارکیٹنگ سے ریلیٹ کرتی ہے، کاؤنسلنگ سے ریلیٹ کرتی ہے، سیلز مین شپ آپ کر رہے ہیں، تو اس میں بھی لوگوں کا آپ کی طرف اٹریکٹ ہونا، تو اس میں ہر طرح کی وہ چیزیں کی جاتی ہیں کہ جس میں لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں، چاہے وہ کام کے لیے ہوں، بزنس کے لیے ہوں، محبت کے لیے ہوں، آپ کے ساتھ اٹیچمنٹ کے لیے ہوں، یعنی کہ آپ کی اٹ سیلف عزت میں بڑھاوا ہو، آپ کی شخصیت میں پروکاریت ہو، آپ کے اورا میں مزید اور زیادہ اسٹرینتھننگ ہو کہ لوگ آپ کی طرف خود بخود کھنچے چلے آئیں۔ تو اس اعتبار سے شرف زہرہ کی خوبصورت گھڑیاں جو ہیں یہ بہت معنی رکھتی ہیں۔ تو یہ چیز تھوڑا سا لیبوریٹ کرنا ضروری تھا تاکہ اصل میں ہمارے ویورز کو یہ پتہ چلے کہ شرف زہرہ کی امپورٹنس کیوں زیادہ ہوتی ہے۔ اب جیسے کہ سال 2025 ہے، اس میں شرف مشتری کی بھی آگے سعادتیں آ رہی ہیں، گو کہ اس کے درجات نہیں ہوں گے، لیکن مشتری جو ہے وہ آ کے پھر ٹرانزٹ کر کے واپس چلا جائے گا۔ لیکن اسی اعتبار سے یہ سال شرف مشتری سیٹرن کی پوزیشن کا چینج ہونا، پھر شرف زہرہ کا متعدد دفعہ آنا، اس سال کی امپورٹنس کو، خوبصورتی کو بڑھا دیتا۔ اب اس میں شرف زہرہ میں کون سے ایسے زوڈک سائنس ہیں جن کو سب سے زیادہ فائدہ ہوگا، یا پھر اس پورے ٹائم کا فائدہ آپ کیسے اٹھا سکتے ہیں، اس کے لیے کون سا عمل کیا جا سکتا ہے۔ اس میں سب سے پہلے اگر ہم زوڈک سائنس کی بات کریں تو اس میں جو سب سے زیادہ زوڈک سائنس کو فائدہ یا بلیسنگز ہونے جا رہی ہیں ان میں ٹورس ہے۔ ٹورس والوں کی خواہشات کا پورا ہونا، ذہنی طور پہ کشادگی کا آنا۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے ورگو والوں کی شادی کا ہو جانا، ازدواجی زندگی میں مسائل کا ختم ہونا۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے لیبرا، ان کے کام کی جگہ پہ خوشگواری آنا، عزت کا بڑھنا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس آ جاتا ہے اسکارپینس، ان کو محبت کا حصول ہو جانا، محبت سے جڑے ہوئے مسائل پریشانیوں کا دور ہو جانا، اظہار محبت کرنا، یا اولاد کے ساتھ اپنی بانڈنگ کو اسٹرانگ کرنا۔ پھر ہمارے پاس آ جاتا ہے پائسز، ذہن میں کشادگی آنا، پازیٹیوٹی آنا، نکھار آنا، شخصیت میں پروکاریت آنا۔ تو یہ وہ زوڈک سائنس ہیں جن کو شرف زہرہ صرف ایک مہینہ نہیں، فروری سے فائدہ دینا شروع کر رہا ہے۔ اچھا، مارچ میں اس کا تسلسل جاری رہے گا، بلکہ مارچ میں یہ تسلسل اور زیادہ بڑھ جائے گا۔ ٹھیک ہے، اپریل میں حقیقتاً اس کی معراج ہوگی کہ اپریل میں اس کے شرفی درجات کی چیزیں قریب چلی جائیں گی۔ تو اپریل میں بھی بلیسنگز رہیں گی، اور پھر اس کے بعد کسی حد تک یہ بلیسنگ آپ کو منتھ آف مئی میں بھی ملے گی، کیونکہ ویدک اسکول آف تھاٹ کے مطابق مئی تک اس کی شرفی درجات کا ہونا ہے۔ تو یہ 3 سے 3.5 مہینے ہیں جو کہ ہر زوڈک سائن کو، اور اسپیسیفکلی ان زوڈک سائنس کو تو بلیسنگز بہت زیادہ ملنی ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ان تمام تر خوبصورت مہینوں میں کون سے ایسے وظائف، کون سی ایسی اعمال یا کون سی ایسی چیزیں کی جا سکتی ہیں کہ جس سے ہر زوڈک سائن کا فرد اور ہر فیلڈ میں رہنے والا فرد اور ہر جینڈر سے تعلق رکھنے والا فرد جو ہے وہ اس سے کامیابی حاصل کرے، اپنی زندگی میں فائدہ لے۔ اس کے لیے سب سے زیادہ جو عمل کیا جاتا ہے قرآنی طور کے اوپر وہ ہے سورہ یوسف کا، کہ آپ کسی بھی نماز کے بعد، بالخصوص اگر نماز فجر کی بات کریں تو زیادہ اچھا ہے، لیکن آپ پھر بھی اپنے اوقات کے مطابق کسی بھی نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ یوسف پڑھ کے یا اس کو سن کے اپنے لیے آپ کا جو بھی مقصد ہو، چاہے وہ روزگار کا ہے، شادی کا ہے، اولاد کا ہے، رشتوں کا ہے، محبت کا ہے، اپنی عزت کو بڑھانے کا ہے، لوگوں کا آپ کی طرف اٹریکٹ ہونے کا ہے، اس کے لیے آپ سورہ یوسف کا جو عمل ہے وہ ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے لیے دعا کریں گے، اور یہ آپ مسلسل تسلسل کے ساتھ 2 سے 2.5 مہینے کریں تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ 10-15 دن کے بعد مسلسل سے کرنے سے آپ کو وہ مقصد کا حصول دلانا شروع کر دے گا۔ ایک تو یہ عمل ہے سورہ یوسف کا۔ اس کے بعد اس میں قرآنی نقوش بھی بنائے جاتے ہیں جو کہ آیات محبت کے ہوتے ہیں۔ اس میں سورہ یوسف کی ہی کچھ آیات کو منسوب کر کے
اس سے آیات محبت کے نقوش بھی بنائے جاتے ہیں، لیکن وہ ہر شخص تو پاسبلٹی نہیں ہے اس کے لیے بنانا۔ اس کے ساتھ ساتھ مزید ایک اور چیز جو کہ کی جا سکتی ہے، اس میں آپ یہ کرنا شروع کریں کہ آپ ہر جمعے کے دن، کیونکہ فرائیڈے کا تعلق ویسے بھی یوم السردار بھی ہے، جمعۃ المبارک کا دن ہے، اور اس کا تعلق جو ہے وہ اٹیچڈ ہے وینس کے ساتھ۔ تو ہر جمعے کے دن آپ کی جو بھی مراد ہو، جو بھی مقصد ہو، جو بھی آپ کے دل میں خواہش ہے، آپ جب مسجد جا رہے ہیں، اور اگر نہیں بھی جا رہے اسپیسیفکلی خواتین یا بچے، تو وہاں پہ جو اذان دینے والا شخص ہوتا ہے، جو کہ مؤذن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اذان دے رہا ہوتا ہے، آپ ایوری فرائیڈے جو ہے کسی بھی ٹائم کے اوپر اس کو مل کے اس کی جو آپ خدمت کر سکیں، جو آپ کی توفیق ہو، آپ اس کی خدمت میں پیش کرتے ہوئے اپنے لیے دعا کا بول دیں۔ تو جمعے کے دن آپ اگر مؤذن کو اپنے لیے دعا کا بول رہے ہیں اور وہ آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، تو آپ کا جو بھی دلی مراد ہوگی اللہ تعالیٰ وہ انشاءاللہ قبول کرے گا، یعنی کہ آپ کو اس کے اثرات اور ثمرات بڑی جلدی ملنا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ 3 طرح کے اعمال ہیں، جو کہ 2 اعمال ہیں جو کہ خود کیے جا سکتے ہیں، اور یہ تسلسل کے ساتھ 2 سے 2.5 مہینے کریں تو آپ کو کم و بیش دوسرے ہفتے میں ہی اپنے رزلٹس ملنا شروع ہو جائیں گے۔ کیا بات ہے، بہت شکریہ سر۔ ٹھیک ہے عثمان۔ 2025 شروع ہوتے ہی کامیابیاں شروع ہوں گی، فروری سے کامیابیاں شروع ہوں گی، یہ کامیابیاں شروع کی کامیابیاں ملی ہوئی پورا سال چلتی رہیں گی۔ بہت شکریہ سر۔ سلام پاکستان۔